الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دبئی حکومت نے بڑا اچھا اعلان کیا ہے. دبئی حکومت کا کہنا ہے کہ اگر آپ لوگ 2020 پہلی مارچ سے 6 مہینے 8 مہینے یا 10 مہینے تک اگر ایلیگل تھے آپ تو اس وقت سے لے کے اب تک تو یعنی کہ آپ سمجھے میری بات کو پہلی مارچ سے پیچھے چلے جائیں اگر ایک سال کے اندر اندر آپ ایلیگل تھے ویزا ایکسپائر ہو چلتا ہوا آ رہا تھا تو پھر آپ لوگ جرمانے پے کر کے اپنا ویزے کو رینیو کروا سکتے ہیں بڑھا سکتے ہیں اور اگر آپ کا پہلی مارچ سے ایک سال سے بھی پرانے آپ 2 سال 3 سال 4 سال پرانے چلتے آ رہے ایلیگل ہیں تو پھر 18 اگست تک آپ کے پاس ٹائم ہے آپ ان کے ملک کو چھوڑ کے چلے جائیں آپ کو کسی قسم کا بھی جرمانہ نہیں پے کرنا پڑے گا اور آپ کے جو ہے پاسپورٹ پہ اسٹیمپ بھی ڈپورٹ کی نہیں لگائی جائے گی اور آپ کو ریاض الخیمہ ابو دھابی شارجہ دبئی کے ایئرپورٹ سے جا سکتے ہیں اپنے ملک میں اگر دبئی ایئرپورٹ سے جائیں گے تو 48 گھنٹے پہلے ایئرپورٹ میں پہنچنا ہوگا اور وہاں پہ جا کے آپ لوگوں کو اپنا ٹرمینل 2 میں جا کے اپنا وہ رجسٹریشن کروانی ہوگی کرونا کا ٹیسٹ کروانا ہے نہیں کروانا وہ بھی آپ ٹرمینل 2 دبئی ایئرپورٹ میں جا کے پوچھ سکتے ہیں. بہرحال یہ کچھ اپ ڈیٹس تھیں اور میں نے کہا آپ کو بتاتا چلوں اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اپنا ویزا ایکسپائر جو ہوا ہوا ہے اگر 5 6 مہینے 8 مہینے پہلے مارچ سے تو آپ لوگ اپنا ویزا رینیو کروا سکتے ہیں پے کر کے. بار اپنا خیال رکھیں اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نیکسٹ اپ ڈیٹس آپ تک پہنچ جائیں.